बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम इंटरमीडिएट साल दोम हिस्सा नज़म में से नज़म सुराग़ राहरो की तशरीह समझने की कोशिश करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, इस एक लेक्चर के अंदर पूरी नज़म के तमाम अशार की इकट्ठी तशरीह कर दी गई है। आप कोई भी शेर इस नज़म में से आ जाए, आप यही तशरीह एज़ इट इज़ लिख देंगे तो आपके इंशाअल्लाह अच्छे नंबर आ जाएंगे। तो सबसे पहले हम तमाम अशार के मुश्किल अल्फाज के मानी देख लेंगे और उसके बाद हम तशरीह की तरफ बढ़ेंगे। तो आइए बिला तख़ीर लेक्चर का आगाज़ करते हैं। शेर नंबर 1 मुलाहिज़ा कीजिए। जहाँ ज़मीं पे रगड़ का निशान हवेदा है, दलील इसकी है सांप इस तरफ से गुज़रा है। मुश्किल अल्फाज के मानी देखिए। हवेदा ज़ाहिर या मौजूद, दलील इसका मानी है सबूत। शेर नंबर 2 मुलाहिज़ा कीजिए। निशान हिलाल नुमा राह में बताते हैं कि थोड़ी दूर पे आगे सवार जाते हैं। मुश्किल अल्फाज के मानी हिलाल नुमा चाँद जैसे, हिलाल चाँद को कहते हैं, और सवार घुड़सवार। शेर नंबर 3 के अल्फाज मानी देखें। गुबारे राह निशान है किसी तगो पो का, यकीन होता है नक्शे कदम से रहरो का। गुबारे राह का मतलब है रास्ते की गर्द गुबार, तगोपो मेहनत मशक्क़त या फिर कोशिश, नक्शे कदम कदम का निशान फुटप्रिंट, और रहरो का मतलब है मुसाफिर। शेर नंबर 4 देखिए। सनम तराश ना हो तो सनम नहीं बनता, कदम ना हो तो निशाने कदम नहीं बनता। यानी सनम तराश का मतलब है बुतगर, यानी बुत बनाने वाला। सनम बुत को कहते हैं, यानी अगर बुत को बनाने वाला ना हो तो बुत एक पत्थर या एक मिट्टी का ढेर होगा, और अगर कदम ही नहीं है तो निशाने कदम या फुटप्रिंट कैसे बनेगा। यूं ही ये राह के है जिसका नाम काह कशां, यूं ही ये नक्श कदम माह नय्यरे ताबां। राह का मतलब है रास्ता, और काह कशां कहकशां या कायनात। नक्श कदम पीछे हम पढ़ चुके हैं, कदम का निशान। माह का मतलब है चाँद, और नय्यर ताबा का मतलब है चमकता हुआ सूरज। शेर नंबर 6। यूं ही ये गर्दे सरे राह खुशनुमा तारे, रवां हैं जिनकी जबीनों से हुस्न के धारे। गर्दे सरे राह रास्ते की धूल, रास्ते की मट्टी। खुशनुमा खूबसूरत दिखने वाले। जबीनों पेशानियों, माथे को जबीन कहते हैं, पेशानी कहते हैं। हुस्न के धारे, हुस्न की लहरें। और शेर नंबर 7 है। ज़मीन का नूर हैं और आसमां की जीनत हैं, किसी की शोखी रफ्तार की अलामत हैं। ये ज़मीन का नूर हैं, ज़मीन के लिए रोशनी है। ये सितारे जिनका पिछले शेर में ज़िक्र किया गया है, चाँद सूरज सितारे, ये ज़मीन का नूर हैं, आसमां की जीनत हैं और आसमान की खूबसूरती और सजावट में इजाफ़ा करते हैं। किसी की शोखी रफ्तार की अलामत हैं। शोखी रफ्तार, रफ्तार की तेज़ी, और अलामत का मतलब है निशानी। डियर स्टूडेंट्स, हम एक ही तशरीह करेंगे। हिस्सा नज़म में से 2 अशार तशरीह के लिए पूछे जाते हैं। आप उन दोनों अशार की अगर इस नज़म से आ जाएं तो इकट्ठे तशरीह भी कर सकते हैं। तो आइए तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। डियर स्टूडेंट्स, जोश मली आबादी अपने नज़म सुराग़ राहरो में इंसान की इस कायनात में अज़मत बयान करते हुए अपने कारी को मेहनत का सबक दे रहे हैं। जोश कहते हैं कि कोई भी चीज़ किसी कारीगरी के बग़ैर वजूद में नहीं आ सकती। जब हम एक घड़ी को देखें तो हमारा दिमाग घड़ी साज की तरफ चला जाता है, घड़ी को बनाने वाले की तरफ चला जाता है। किसी इमारत को देखें तो मामारों, यानी जो उस पर काम करने वाले, तामीर करने वाले इंजीनियर्स हैं, और मज़दूरों की मेहनत सामने आती है। अब तमाम अशार का ये जो आपको नीले कलर में नज़र आ रहा है, ये तमाम अशार के वो पॉइंट्स हैं जिनको हमने तशरीह में डिस्कस किया है। इसी तरह अगर ज़मीन पर किसी जगह रगड़ का निशान ज़ाहिर हो जाए, जहाँ ज़मीन पे रगड़ का निशान हवेदा है, तो यकीनन ये इस बात की अलामत है, दलील इसकी है सांप उस तरफ से गुज़रा है, कि कोई सांप वहाँ से लहराता और बल खाता हुआ गुज़रा है। अगर किसी जगह पर हिलाल नुमा, यानी पहली रात के चाँद की तरह छोटे छोटे निशानात नज़र आएँ, तो इस बात की अलामत होते हैं कि कुछ दूर आगे यहाँ से कोई काफ़िला या सवार गुज़रे हैं, जिनके घोड़े अपने सुमों, यानी अपने पाँव के साथ पहली रात के चाँद की तरह दिखाई देने वाले छोटे छोटे निशानात
زمین کے اوپر چھوڑ گئے ہیں۔ اسی طرح اگر کسی جگہ پر گرد و غبار اڑ رہی ہو تو دیکھنے والے کو اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ کوئی تیز رفتار گھڑ سوار اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے، اپنی منزل کی جانب گامزن ہے۔ صنم تراش نہ ہو تو صنم نہیں بنتا، نشان قدم نہ ہو تو نشان قدم نہیں بنتا، ہم شعر پڑھ چکے ہیں۔ چنانچہ اگر مندروں میں صنم یعنی بت نظر آ جائیں تو ہمارا دھیان ان کے بنانے والے کی طرف مائل ہو جاتا ہے کہ یہ بت پہلے مٹی کا ایک ڈھیر تھے یا ایک پتھر تھے، اب ان کو جو شکل و صورت ملی ہے وہ خود بخود نہیں ملی، یقیناً مٹی کے اس ڈھیر کو ملنے والی شبیہ کسی نہ کسی بت تراش کی محنت و مشقت کا نتیجہ ہے۔ اس سے بڑھ کر اگر کائنات میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر کہکشاں سورج اور چاند پر نگاہ ڈالیں، پیچھے ہم جو شعر میں پڑھ چکے ہیں، کہکشاں، مہر و ماہ، نیر تاباں، یہ جو الفاظ ہم پڑھ چکے ہیں، اب یہ ان کی تشریح کی جا رہی ہے۔ اگر ہم ان پر نگاہ دوڑائیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ سب بھی انسان کے سفر میں اس کی راہبری کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، کیونکہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ کائنات میں اپنا مقام اور حقیقت پہچاننا چاہتا ہے، اور اس مقصد کے لیے بعض اوقات دور دراز کے اسفار یعنی سفر بھی اختیار کرتا ہے۔ سورج سے انسان دن کے وقت راستہ معلوم کرتا ہے تو چاند اندھیری راتوں میں ان راستوں پر چل کر اپنی منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے انسان کو روشنی فراہم کرتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسی طرح اگر رات کے وقت چاند کی روشنی کے باوجود انسان کہیں بھٹک بھی جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے آسمان کی چادر پر ستاروں کو منقش کر دیا، ستاروں کو مزین کر دیا، سجا دیا، جن کی مدد سے وہ درست سمت، ڈائریکشن معلوم کر کے اپنی منزل کی جانب گامزن رہتا ہے۔ ان تمام شواہد سے ایک بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے، مکمل طور پر واضح ہو جاتی ہے کہ کائنات حضرت انسان کے فائدے کے لیے وجود میں آئی ہے، اور اس حقیقت کی جانب قرآن مجید میں بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومُ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِهِ، صدق اللہ العظیم، یعنی اور ہم نے تمہارے لیے رات اور دن اور سورج اور چاند کو مسخر کر دیا، یہاں سخر لکھا گیا ہے، اس کے شروع میں آپ میم لگا لیجئے گا، مسخر کر دیا ہے، اور تمام ستارے بھی اسی کے حکم سے مسخر ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس پوری نظم کے اندر یہی بتایا جا رہا ہے کہ کوئی بھی کام خود بخود نہیں ہوتا، اس کے نشانات بتاتے ہیں کہ آپ کو محنت اور مشقت کرنا پڑے گی۔ جوش نے کائنات کی تسخیر کے حوالے سے دلیل کے طور پر واقعہ معراج کی جانب بھی اشارہ کیا ہے کہ ایک طرف یہ سورج، چاند، ستارے، کہکشاں سب زمین والوں کے لیے روشنی اور نور کا باعث ہیں، اور دوسری طرف یہ آسمان کی زینت اور خوبصورتی کا سبب ہیں، لیکن اس سب کے ساتھ ساتھ یہ انسان کی شوخی رفتار کی علامت بھی ہیں۔ وہ انسان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو سفر معراج پر ان سب مظاہر قدرت سے بھی آگے کا سفر کر کے آئے۔ دراصل اس واقعے کی جانب اشارہ کرنے سے بھی انسان کی عظمت کی جانب توجہ دلانا مقصود ہے۔ یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ آسمان اور کہکشاں بھی انسان کی دسترس سے باہر نہیں، انسان کی پہنچ سے باہر نہیں۔ انسان کے عزم و ہمت اور جذبہ جنون کے سامنے کائنات کے سب مظاہر انگشت بدندہ ہیں، یعنی حیران ہیں۔ اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے، عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے، یعنی اس مٹی سے بنے ہوئے آدم کے عروج سے ستارے کانپ رہے ہیں، ڈر رہے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا جسے اللہ تعالیٰ نے زمین پر بھیج دیا تھا کہیں پورے کا پورا چاند ہی نہ بن جائے اور ہم پر حکمرانی نہ کرنے لگے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس پوری نظم کے اندر مختلف مظاہر کی طرف اشارہ کر کے اور مختلف علامات کی طرف اشارہ کر کے شاعر نے بتایا ہے کہ یہ سب خود بخود وجود میں نہیں آتا، بلکہ ان کے لیے کسی نہ کسی سبب کی ضرورت ہے، کسی نہ کسی محنت اور مشقت کی ضرورت ہے۔ لہٰذا اگر آپ بھی اپنے پیچھے اپنے فٹ پرنٹس چھوڑنا چاہتے ہیں، آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے جانے کے بعد بھی آپ کا نام باقی رہے، تو اس کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، محنت کرنا ہوگی، مشقت کرنا ہوگی، کوشش کرنا ہوگی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے اس لیکچر میں ہم نے نظم سراغ راہرو کے تمام اشعار کی اکٹھی تشریح سمجھی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔